تیری اور آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت کلاتھ وائز نیوز اپڈیٹس. کلاتھ میں اس مرتبہ جشن آزادی اسپورٹس منتھ منایا گیا جس میں مختلف کھیلوں کے پروگرامز شامل تھے. یہ پروگرامز کلاتھ اور خالق آباد منگچر میں منعقد ہوئے جن میں بیڈمنٹن، مارشل آرٹس کے مظاہرے، والی بال اور دیگر پروگرام شامل تھے. شاہین کلب اور ٹائیگر کلب کی طرح. ابھی کون لیڈ کر رہا ہے سر اس ٹائم؟ ابھی ٹائیگر کلب نے یہ میچ جیتا. ان پروگرامز کا انعقاد یکم اگست سے ہو گیا جن میں نوجوان اور مختلف طبقات فرقے کے لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. میں آپ کا ہوسٹ نصیب زہری بھی ان کھیلوں کے مقابلے میں کھیلا. یہ پہلی دفعہ ہے کہ کلاتھ میں اس طرح کے ایونٹس کا آغاز ہو چکا ہے جو کہ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ نے کر لیا ہے. اب دیکھتے ہیں یہ ایونٹس ریگولر بیسس پہ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں، یہ تو اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، لیکن پہلی دفعہ ان کا آغاز کرنا بہت ہی زیادہ خوشائند ہے. اور آج کا بھی میرا میچ شروع ہوگا، میں بھی ان شاء اللہ جائیں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. آتے ہیں یا جیتے ہیں، لیکن اس ایونٹ میں حصہ لے لیا ہے. میں جو میچز کا آغاز ہوا تھا آج اس کا دوسرا راؤنڈ، اور دوسرے راؤنڈ کے بھی لاسٹ میں علی احمد ایز اے آرگنائزر بھی ہیں اور ایز اے پلیئر بیڈمنٹن کے کھیل رہے ہیں. ہم پہ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے یہ ٹورنامنٹ انعقاد کیا گیا تھا جس میں ابھی بھی میچز جاری ہیں. ان کھیلوں کے انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے ضلعی انتظامیہ کی جانب سے سب سے زیادہ سرگرم اسسٹنٹ کمشنر میر ایوب مری رہے، جبکہ چیف آفیسر عطا اللہ بازی بھی ان کھیلوں میں پیش پیش نظر آئے اور نوجوانوں کی حوصلہ افزائی. اسپورٹس آفیسر زہر لانگا نے کہا کہ وہ جشن کلاتھ جیسے بڑے پروگرام کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں اور ان قریب یہ کروا لیں. بیڈمنٹن ہو گیا، شوٹنگ بال، کراٹے اور بہت
چار دفعہ جشن طلعت اور جشن خالقابت کے نام سے ہوئے ہیں ہمارے ایونٹس. تو اس سلسلے میں سی ایم صاحب نے جشن طلعت کے لیے فنڈز بھی مہیا کیے ہیں جو عید کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ شروع کریں گے. کھیل تو ایک صحت مند معاشرے کی نشانی ہے. اس کو یہ نہیں ہے کہ آج 14 اگست کی ایونٹ ہے یا کوئی اور خوشی کا ایونٹ ہوتا ہے تو اس میں ہی ہم مطلب کھیل کے ایونٹس کو اور کھیل کی جو سلسلہ ہوتا ہے اس کو فروغ یہ ریگولر بیسس پہ ہونی چاہیے. باقی اپنے اظہر صاحب کی یہ کوششیں ہیں, یہ بہت سے ایسے ایونٹ ہے جیسے کراٹے ایونٹ ہے, لیکن اور بھی ایسے ایونٹ تھے جو پہلے کلات کی ہسٹری میں تاریخ میں نہیں ہوئی, مگر اپنے اظہر صاحب کی کوششوں سے انہوں نے پہلی دفعہ متعارف کروائے. اس طرح کی ایونٹس ہونے چاہیے تاکہ کھیل کا رجحان زیادہ بڑھے یہاں کے نوجوانوں میں اور ایک صحت مند معاشرے کے طور پہ ہم ابھریں. جی میرا نام محمد اسماعیل ہے اور میرا تعلق جو ہے سے ہے. جی میں نے ادھر سے سیکھے جو کہ ہمارے گرو جی کا جت ہے, ادھر میں نے سیکھا چیزیں اسٹرکچر ہمارا سب آپ کا ہے, ادھر سے میں نے سیکھا ہے. ادھر ہم لوگوں کے لیے جو ہے 14 اگست کے پروگرام سلسلے میں پروگرام میں نے کتنی ہے میرا ہم لوگوں کو میرے انوائٹ کیے تھوڑا سا اسٹیشن. انشاءاللہ کل کا میچ ہمارے نام ہوگا. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے یہ سب کچھ کلاس وائز کے. آج کے لیے بس اتنا ہی, دیکھتے رہا کیجیے کلاس وائز.